तीसरे फ्लोर तक, मगर सब बिल्कुल साफ था। उसी तरह एक बार मैं अपनी बहन के घर रहने गई हुई थी। मेरा 4 साल का भांजा बोला, खाला मुझे मिल्क शेक बना दो। गर्मी थी और वो गांव का घर था, तो सारे शाम ही सब लोग छत पर चारपाइयां बिछाकर बैठ जाते थे। मगरिब के कुछ वक्त बाद का लम्हा था। उस घर में मेरी बहन, बहनोई, भांजा और मैं थे। सर्वेंट छुट्टी पर अपने घर गई हुई थी। मैं नीचे गई और मिल्क शेक बनाने लगी। मेरे भांजे ने सीढ़ियों से आवाज लगाई, खाला अभी तक बना नहीं, मैं वेट कर रहा हूं। मैं भागी भागी सीढ़ियों की तरफ गई कि कहीं बच्चा गिर ना जाए, लेकिन शुक्र है वो वापस अपनी अम्मी के पास जा चुका था। मैं शेक लेकर ऊपर गई तो देखा मेरा भांजा सो रहा है। मैंने आप ही से कहा, अभी तो ये मुझसे बात करके गया है और अब सो भी गया। आप ये हैरान रह गई, कहने लगी, ये तो इस वक्त सो गया था जब तुम नीचे गई थी। अल्लाह जाने मैंने किस हस्ती से बात की थी। उसी घर में अगले दिन मैं छत वाले कमरे में बैठी अपना लेक्चर सुन रही थी, क्योंकि कोरोना की वजह से ऑनलाइन क्लासेस होती थी। सामने ग्रिल थी और फिर सहन। मुझे लगा जैसे वहां कोई है। दोपहर का वक्त था, गांव में मुकम्मल खामोशी थी। सब गर्मी के बायस घरों में बंद थे। मैं पार सहन में देखने लगी। कुछ मिनट बाद एक स्याह साया नजर आया, इतना लंबा मैं उसके लंबे हाथ और टांगे देख सकती थी। वो आहिस्ता आहिस्ता एक तरफ से आया और दूसरी तरफ गायब हो गया। मैं फौरन सब कुछ छोड़कर नीचे भागी। मेरी बहन और उसकी फैमिली सो रहे थे। मैंने वुज़ू किया, नमाज पढ़ी और खुद भी सो गई। उस रात मैंने नीचे सोने का फैसला किया। सर्वेंट भी मेरे साथ थी। मैं देर तक जागती रही। मेरे बहनोई को पांव घसीट कर चलने की आदत है, तो मुझे आवाज आई कि वो सीढ़ियों से नीचे आए और फ्रीजर से पानी निकाल कर पी रहे। लेकिन वो ऊपर नहीं गए, हॉल में चक्कर लगाने लगे। वो काफी देर तक चक्कर लगाते रहे और मैं सो गई। तो जब उनसे पूछा तो बोले, बेटा पानी का जग तो हमारे पास ही रखा था, मैं तो नीचे गया ही नहीं। उफ, मैंने आप ही से कहा ये घर आसेब ज़दा है, इसे छोड़ दो। और फिर मैं वापस अपने घर आ गई। कुछ दिन बाद आप ही ने भी किसी वजह से वो घर छोड़कर दूसरा घर ले लिया। हम सारी फैमिली उनके नए घर भांजे की बर्थडे पर गए थे। मैं और मेरी बड़ी भांजी देर तक जागती रही। सोने से पहले हमें वॉशरूम जाना था, तो हम दोनों साथ गए। पहले मेरी भांजी गई और मैं सहन में टहलने लगी। मुझे आवाज आई कि वो बाथरूम में गुनगुना रही है। वो निकली तो मैंने डांटा। कितना नामुनासिब है इस वक्त यूं ऊंची आवाज में गुनगुनाना। वो हैरान रह गई, बोली, मैंने तो मुंह से एक लफ्ज नहीं निकाला। मुझे बहुत हैरत हो गई, मगर बच्ची डर ना जाए इसलिए मैंने बात टाल दी और खुद वॉशरूम चली गई। जब वापस आई तो मेरी भांजी कहने लगी, बार बार दरवाजे का लॉक खोलना और बंद करना भी कोई बात है? मैंने पूछा, किसने किया? वो बोली, आपने। और कौन? 4 बार लॉक खोला और बंद हुआ। मैं समझी आप निकलने वाली है, मगर नहीं निकली। फिर हम दोनों को एहसास हुआ कि ये तो कोई इत्तेफाक या वहम नहीं। हमने दुआएं पढ़ी और सो गई। फिर ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन मेरी आपी और उनकी फैमिली को कुछ अरसे तक वहाँ मुख्तलिफ हस्तियां नजर आती रही। मगर जब घर पे सब ने बाकायदगी से नमाज पढ़ना और तिलावत करना शुरू की तो वो हस्तियां नजर आना बंद हो गई। अदनान भाई, ये बताना चाहती हूँ कि 2022-23 में मैंने तहज्जुद पढ़ना भी शुरू कर दी और मुझे सच्चे ख्वाब आने लगे। कुछ बहुत खूबसूरत और कुछ इतने खौफनाक और परेशान कुन के मैं बयान नहीं कर सकती। पता नहीं तहज्जुद का उन सब बातों से कोई ताल्लुक था या नहीं, लेकिन उन ख्वाबों की कहानी अगर मैं सुनाऊं तो बहुत लंबी हो जाएगी। वैसे भी अभी तो ये सारी बात वैसे भी बहुत लंबी हो गई। अल्लाह का करम है कि कुछ गलत होने वाला होता है तो वो होने से पहले ही किसी ना किसी तरह रुक जाता है। कोई इंसान अगर मेरे बारे में बुरी नीयत रखता है
یا کسی کام سے مجھے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے تو میری چھٹی حص فوراً الارم بجا دیتی۔ اس وقت میری عمر 25 سال ہے اور اب ویسے واقعات تو نہیں ہوتے، لیکن اکثر مجھے اپنے ساتھ کسی وجود کا احساس ہوتا ہے۔ کبھی اچانک کہیں سے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آ جاتا ہے، کبھی میری چیزوں سے چھیڑ چھاڑ ہوئی ہوتی ہے، لیکن الحمدللہ اللہ نے اتنا حوصلہ دے رکھا ہے کہ میں ان چیزوں کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتی۔ سونے سے پہلے اذکار اور استغفر اللہ کا ورد اب میری عادت بن چکا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ شیاطین تمہارے جسم میں خون کی طرح دوڑتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بعض لوگ شیطان کے ڈرانے سے اپنا ایمان کمزور کر لیتے ہیں، بجائے اس کے کہ اللہ پر بھروسہ کریں۔ مسلمان ہونے کے ناطے ہم صحابہ کرام جتنے باعمل تو نہیں بن سکتے، لیکن کم از کم اللہ کی ذات پر اتنا یقین تو رکھ سکتے ہیں، اس کا ذکر ہمیں ہر بلا سے محفوظ رکھے گا۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک تمام سننے والوں کو اپنے ایمان میں رکھے۔ آمین۔ امید ہے آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی، اسے لازمی شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ سٹوری شیئر کرنے کے لیے۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ میں کافی عرصے سے سوچ رہی تھی کہ آپ کے ساتھ اپنی کہانی شیئر کروں، لیکن ہر بات جب لکھنے بیٹھتی ہوں تو الفاظ نہیں ملتے، بات شروع ہی نہیں ہو پاتی، سر پھٹنے لگتا ہے جیسے ابھی رگیں پھٹ جائیں گی اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگ جاتے ہیں۔ آج بہت ہمت کر کے ہر درد کو الفاظ میں سمیٹ کر آپ کو سنا رہی ہوں۔ صرف کہانی نہیں بلکہ میری زندگی کا وہ حصہ ہے جو آج بھی ہم پر گزر رہا ہے۔ ہم شروع سے ہی جادو، سفلی اور اثرات وغیرہ میں پھنسے ہوئے ہیں۔ میرے والد کے دادا ایک بہت بڑے بزرگ اور عالم تھے جو لوگوں کا علاج بھی کیا کرتے تھے۔ ہم لوگ سید خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ میرے پاپا کے ماموں جان بھی عالم روحانی جانتے تھے، وہ بھی اتارنے وغیرہ کا عمل کرتے تھے اور ایک بڑے حکیم بھی تھے۔ جب میرے والد تقریباً 7 یا 8 مہینے کے تھے تو وہ جھولے میں سو رہے تھے۔ میری دادی انہیں دیکھنے آئی تو دیکھا کہ ایک کالا ناگ ان کے اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ اس وقت وہ لوگ میر پور خاص میں رہتے تھے۔ میری دادی نے فوراً اس سانپ کو مار دیا۔ اس کے بعد سے میرے والد کی حالت بہت خراب ہو گئی، اتنی زیادہ کہ میرے دادا نے بتایا کہ جسے تم نے مارا وہ سانپ نہیں بلکہ ایک جن تھا۔ اس واقعے کے بعد میری دادی بھی بستر سے لگ گئی۔ پھر میرے والد کے دادا نے بہت علاج کیا، تب جا کر دونوں کی حالت کچھ بہتر ہوئی، مگر میری دادی کی طبیعت زندگی بھر خراب ہی رہی۔ انہوں نے ہمیشہ ڈاکٹر اور حکیموں سے علاج کروایا، ان کے دل کی وال بھی بند تھی، بہت بیمار رہتی تھی، لیکن اس کے باوجود وہ نہایت نیک، نمازی اور تہجد گزار خاتون تھی۔ روز قرآن پڑھنا ان کا معمول تھا۔ وہ نہایت نیک اور پرہیزگار خاتون تھی، مکمل شرعی پردہ کرتی تھی۔ میرے دادا کی وفات سفلی عمل کی وجہ سے ہوئی تھی۔ میرے دادا نہایت شریف اور سیدھے انسان تھے۔ ان کے ہی کچھ رشتہ داروں نے جائیداد کے لالچ میں ان پر عمل کروایا تھا۔ اس کے بعد وہ بستر سے لگ گئے۔ وہ اکثر کہتے تھے کہ ان کے اوپر سانپ اور بھیڑی بکریوں کے کٹے ہوئے سر گر رہے ہیں۔ وہ بہت بیمار رہنے لگے اور کچھ ہی عرصے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ میرے پاپا بھی روحانی علم جانتے تھے، اتارنے وغیرہ کا عمل کرتے تھے اور لوگوں کو بتایا کرتے تھے کہ کس پر کیا اثر ہے، مگر شادی کے بعد انہوں نے یہ سب چھوڑ دیا، کیونکہ جب وہ یہ عمل کرتے تھے تو خود بھی بہت پریشان رہنے لگے۔ گھر والے بھی طرح طرح کی مشکلات میں آ جاتے تھے۔ پاپا کو اکثر خون کے پیچز ہو جاتی تھی، جسم پر چھالے نکل آتے تھے اور بہت کمزور ہو جاتے تھے۔ پھر انہوں نے یہ سب کام چھوڑ دیے۔ میرے والدین کی شادی کے بعد سے ہی گھر میں لڑائیاں شروع ہو گئیں، بہت شدید لڑائیاں، یہاں تک کہ میری والدہ نے کئی بار اپنی جان لینے کی کوشش کی اور کئی بار طلاق ہونے کے قریب بات پہنچ گئی، لیکن کسی نہ کسی طرح بات رک گئی۔ جب گھر والوں نے معلوم کروایا تو پتہ چلا میرے والدین پر کسی نے بہت گندا جادو کروایا۔
تاکہ ان کی شادی ٹوٹ جائے۔ میری والدہ بتاتی ہیں کہ جب والد کام پر چلے جاتے تھے تو وہ کمرے میں اکیلی ہوتی تھی۔ تب کمروں میں ایک کالا سایہ آتا تھا جو ان پر حملہ کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ کمرے کی چیزیں غائب ہو جاتی تھیں، پیسے غائب ہو جاتے تھے۔ جب والدین میں جھگڑا ہوتا تو امی اچانک ہوش کھو دیتی تھی، وہ چیزیں توڑنے لگتی تھیں، خود کو نقصان پہنچاتی تھی۔ امی اور ابو دونوں کا کافی عرصے تک علاج بھی ہوتا رہا۔ پھر میں پیدا ہوئی۔ میری پیدائش کے کچھ دن بعد ہی میری طبیعت بہت خراب ہو گئی، سانس نہیں لے پا رہی تھی، جسم نیلا پڑ گیا تھا۔ گھر والے مجھے اٹھا کر فوراً اسپتال لے گئے۔ اللہ کے کرم سے میں بچ گئی، لیکن میری پیدائش کے بعد گھر میں یہ سب واقعات اور زیادہ بڑھ گئے۔ امی بتاتی ہیں کہ میں پوری رات روتی رہی، چپ ہی نہیں ہوتی تھی۔ جب کسی سے